अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो सोचिए, अगर आपको एक ऐसी रात मिल जाए जिसमें आपकी पिछली गलतियां माफ़ हो जाए, आने वाला साल लिखा जाए और दुआओं के बिना रोके कबूल कर लिया जाए, तो क्या आप उस रात को सोकर गुजार देंगे? तो इसी रात का नाम है शबे बारात। शबे बारात का मतलब क्या है? बारात का मतलब होता है गुनाहों से छुटकारा, जहन्नुम से आज़ादी और अल्लाह की रहमत की सनद। ये रात सिर्फ इबादत की नहीं, बल्कि ज़िंदगी को दोबारा शुरू करने की रात है। शबे बारात कब है? तो शबे बारात साबान महीने की 15वीं रात को आती है, यानी 14 साबान की मगरिब से लेकर 15 साबान की फज्र तक। चांद दिखने पर तारीख में एक दिन आगे पीछे हो सकता है, इसलिए आप अपने इलाके के ऐलान पर ध्यान रखें। इस रात क्या खास होता है? तो इस रात के बारे में उलमा बताते हैं कि अल्लाह ताला आसमान ए दुनिया पर तशरीफ़ लाते हैं, बंदों से फरमाते हैं, है कोई माफ़ी मांगने वाला, मैं माफ़ कर दूंगा। तो इस साल कौन पैदा होगा, कौन जाएगा, किसे रोजी मिलेगी, किसे आजमाइश, सब लिखा जाता है। सोचिए, जिस रात अल्लाह खुद पुकार रहा हो, उस रात अगर हमने दुआ नहीं की तो फिर कब करेंगे? तो शब बारात की इबादत कैसे करें? अब ध्यान से सुनिए, क्योंकि यही सबसे अहम बात है। सबसे पहले सच्ची तौबा। इस रात की शुरुआत रो रो कर तौबा से दिल से कहिए कि ए अल्लाह, मुझसे जो गुनाह हुआ है, जानबूझकर या अनजाने में, मैं शर्मिंदा हूँ, मुझे माफ़ कर दे। और याद रखिए, अल्लाह को आंसू पसंद है, बहाने नहीं। दूसरा है नफिल नमाज का आसान तरीका। तो आप नफिल नमाज पढ़े, जितना हो सके उतना पढ़े। हर सजदे में बस यही कहें कि अल्लाह मुझे अपने करीब कर ले। तो दिल से पढ़े, और दिल से पढ़ी गई नमाज कीमती होती है। तीसरा है जिक्र और इस्तगफार। इस रात ये पढ़ते रहो, अस्तगफिरुल्लाह, ला इलाहा और दरूद शरीफ। इनका विर्द आप ज़्यादा से ज़्यादा करें। अगर ज़्यादा ना पढ़ सके तो कम पढ़िए, लेकिन दिल से पढ़िए। चौथा है दिल साफ़ करना, सबसे ज़रूरी। शब बारात की दुआ तब रुक जाती है जब दिल में नफ़रत हो, रिश्तों में कड़वाहट हो, किसी से बदला हो। तो इसलिए इस रात कह दीजिए कि या अल्लाह, मैं सबको माफ़ करती हूँ, तू भी मुझे माफ़ कर दे। तो शब बारात के बाद कितने रोज़े? शब बारात के अगले दिन 15 शाबान का रोज़ा रखना अच्छा अमल है। ये रोज़ा कोई फ़र्ज नहीं, लेकिन बहुत सवाब वाला है। अगर पूरे शाबान में रोज़े ना रख पाए हों तो कम से कम ये एक रोज़ा ज़रूर रखें। और एक ज़रूरी नसीहत, शब बारात को सिर्फ हलवा बनाने की रात, आतिशबाजी की रात, गफलत की रात मत बनाइए। ये रात है रोने की, बदलने की, अल्लाह से जुड़ने की। तो हो सकता है ये हमारी ज़िंदगी की आखिरी शब बारात हो। कौन जानता है अगली बार ये रात हमें मिले या ना मिले। इसलिए इस बार दिल से इबादत करें, टूट कर दुआ मांगे और अल्लाह पर पूरा यकीन रखें, क्योंकि जो शब बारात में अल्लाह से जुड़ गया, उसकी तकदीर ज़रूर बदलती है। इस रात की दुआ क्यों जल्दी कबूल होती है? क्योंकि ये वो रात है जब अल्लाह इंसान को नहीं, उसके दिल को देखता है। अगर आपके पास शब्द नहीं, अगर आपकी आवाज़ कांपती है, अगर सिर्फ आंसू बह रहे हैं, तो समझ लीजिए आपकी दुआ लिखी जा रही है। अल्लाह को लंबी तकदीर नहीं चाहिए, उसे चाहिए टूटा हुआ दिल और सच्ची पुकार। तो शब बारात की दुआ कैसे मांगे? तो इस रात दुआ मांगते वक्त जल्दी मत कीजिए। पहले अल्लाह से ये मत कहिए कि मुझे ये चाहिए या वो चाहिए। पहले ये कहिए कि या अल्लाह, अगर मेरी कोई दुआ मेरे हक में ठीक नहीं है तो तू मुझे उससे दूर कर दे, और जो मेरे लिए बेहतर है वो मेरे दिल में डाल दे। यही दुआ तकदीर बदलने की चाबी है। तो जिनकी दुआ सबसे पहले सुनी जाती है, तो शब बारात की रात अल्लाह ख़ास तौर पर सुनता है। वो औरत जो सबके लिए करती रहती है, लेकिन अपने लिए कभी ना रोई, और वो माँ जिसकी दुआ बच्चों में अटकी है, वो बीवी जिसका सब्र अब जवाब दे रहा है, तो वो इंसान जिसने बहुत सहा है लेकिन किसी से कहा नहीं। अगर आप इनमें से कोई हैं तो यकीन मानिए,
یہ رات آپ کے نام کی ہے۔ اس رات 3 چیزیں ضرور مانگیے۔ بہت لوگ بہت کچھ مانگتے ہیں، لیکن آپ دھیان سے سنیے، اس رات صرف 3 چیزیں مانگ لیجئے۔ پہلا تو دل کا سکون، دوسرا ہے گناہوں کی معافی، اور تیسرا ہے آنے والا سال آسان۔ اگر یہ 3 چیز مل گئی تو باقی سب اپنے آپ جڑ جائے گا۔ تو کیا اس رات جاگنا ضروری ہے؟ تو پوری رات جاگنا فرض تو نہیں ہے۔ اگر آپ تھکی ہوئی ہیں، اگر شریر ساتھ نہیں دے رہا ہے تو تھوڑی دیر عبادت کرے، پر سچی توبہ اور دل سے دعا کرے، اتنا بھی کافی ہے۔ یاد رکھیے، اللہ بوجھ نہیں ڈالتا، وہ نیت دیکھتا ہے۔ تو فجر سے پہلے کیا کریں؟ جب فجر کا وقت قریب آئے، اللہ کا شکر ادا کرے۔ کہیں، یا اللہ، اگر میری عبادت میں کمی رہ گئی ہو تو اپنی رحمت سے پوری کر دینا۔ پھر فجر کی نماز پڑھ کر یہ یقین رکھیے آپ خالی ہاتھ نہیں لوٹیں گے۔ تو شب برات کے بعد زندگی کیسے گزارے؟ سب سے بڑا سوال یہی ہے۔ شب برات کی رات رو لیا، دعا بھی کر لی، لیکن صبح کیا بدلتا ہے؟ اصل عبادت تب شروع ہوتی ہے جب آپ کسی کو معاف کر دیتے ہیں، غصہ تھوڑا کم کر لیتے ہیں، گناہ سے ایک قدم پیچھے ہٹتے ہیں، تو شب برات کی قبولیت کی نشانی ہے۔ کبھی کبھی اللہ ہمیں وہ نہیں دیتا جو ہم مانگتے ہیں، لیکن وہ دے دیتا ہے جو ہمیں ٹوٹنے سے بچا لے۔ اگر اس شب برات آپ کی آنکھیں نم ہیں تو سمجھ لیجئے اللہ بہت قریب ہے، آپ کی بات سنی جا رہی ہے اور آپ کی تقدیر لکھی جا رہی ہے۔ تو جو شب برات کی رات اللہ سے جڑ گیا، اسے دنیا کی کوئی طاقت توڑ نہیں سکتی۔ اگر دعا اسی رات قبول نہ ہو تو بہت لوگ شب برات کی صبح اداس ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں ہم نے تو اتنی دعا کی پھر بھی کچھ بدلا نہیں۔ لیکن سچ سنیے، دعا کا قبول ہونا ہمیشہ ترنت نظر آنا ضروری نہیں ہوتا۔ کبھی اللہ دعا کو ٹال دیتا ہے تاکہ آپ کو کسی بڑی مصیبت سے بچا لے، کبھی وہ آپ کی دعا کو جمع کر لیتا ہے اور صحیح وقت پر آپ کی زندگی بدل دیتا ہے، اور کبھی وہ دعا کو آخرت کے لیے رکھ لیتا ہے جہاں اس کا ثواب دنیا سے لاکھ گنا زیادہ ہوتا ہے۔ تو ٹوٹا ہوا انسان اللہ کو سب سے زیادہ پیارا کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ جو ٹوٹتا ہے وہ جھکنا سیکھ جاتا ہے، اور جو جھک جاتا ہے وہ سجدے کے قریب آ جاتا ہے۔ شب برات کی رات اللہ ان لوگوں کو نہیں ڈھونڈتا جو خود کو نیک سمجھتے ہیں، وہ ڈھونڈتا ہے شرمندہ دل، کانپتی آواز اور گناہ ماننے والی آنکھیں۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ بہت گناہ گار ہیں تو گھبرائیے مت، یہی احساس آپ کی سب سے بڑی پونجی ہے۔ تو عورت کے لیے خاص پیغام۔ عورت اکثر سب کے لیے دعا کرتی ہے، شوہر کے لیے، بچوں کے لیے، گھر کی سلامتی کے لیے، لیکن اپنے لیے چپ رہ جاتی ہے۔ تو شب برات کی رات اپنے لیے بھی مانگیے کہ یا اللہ مجھے مضبوط بنا دے لیکن پتھر مت بنانا، مجھے صبر دے لیکن آنسو چھین مت لینا۔ یقین مانیے یہ دعا اللہ بہت دھیان سے سنتا ہے۔ تو اس رات کی ایک چھوٹی سی غلطی، بہت لوگ اس رات صرف دوسروں کی برائیوں کو یاد کرتے ہیں، فلاں نے یہ کیا، فلاں نے وہ کیا، لیکن شب برات دوسروں کا حساب نہیں، خود کا محاسبہ کرنے کی رات ہے۔ اگر آپ اس رات صرف ایک انسان کو معاف کر دیں جسے آپ نے دل میں باندھ رکھا ہے تو سمجھ لیجئے آپ کی عبادت قبولیت کے قریب پہنچ گئی۔ تو کیا اس رات قبرستان جانا ضروری ہے؟ تو دھیان سے سنیے، قبرستان جانا جائز ہے، دعا کرنا اچھا عمل ہے، لیکن بھیڑ، دکھاوا، شور یہ نہیں۔ شب برات کی رات روح نہیں۔ اگر گھر میں بیٹھ کر آپ سچے دل سے اپنے مرحوموں کے لیے دعا کر لیں تو وہ دعا قبر تک پہنچتی ہے۔ تو جب شب برات کی رات گزر جائے تو یہ مت کہیے کہ اب سب ہو گیا، اصل امتحان اب شروع ہوتا ہے۔ اگر آپ نے اس رات اللہ سے وعدہ کیا ہے غلط راستہ چھوڑنے کا، نماز کی پابندی کا، زبان سنبھالنے کا، تو صبح ہوتے ہی اس وعدے پر چلنا شروع کیجیے، کیونکہ اللہ دعا سے زیادہ بندے کا ارادہ دیکھتا ہے۔
تو ہو سکتا ہے اس شب برات آپ کی زندگی میں کوئی چمتکار نہ دکھے، لیکن اگر آپ کا دل تھوڑا ہلکا ہو جائے، آپ کا غصہ تھوڑا کم ہو جائے، آپ کی آنکھیں اللہ کو ڈھونڈنے لگے، تو سمجھ لیجئے چمتکار شروع ہو چکا ہے۔ تو اللہ ہمیں کبھی بھی ہماری اوقات سے زیادہ آزماتا نہیں، اور شب برات اس بات کی سب سے بڑی دلیل ہے کہ چاہے گناہ کتنے بھی ہو، اس کی رحمت ہمیشہ بڑی رہتی ہے۔